بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید کرتے ہیں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں آج آپ کے بھائی کا ہیپی برتھ ڈے اور ساتھ ساتھ دیکھتے جائیے گا ولوگ تو ویڈیو ہوتی ہے یوں شروع یہ ہیں جی ہمارے ساتھ ہمارے دوست جو کہ ہمیں سیلیبریشن دے رہے ہیں جی اور ہم آئے ہوئے ہیں جی سارے اس پہ فیصلہ بار Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.